بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على رسول الكريم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله صدق رسول الله الكريم. میرے لیے بڑی خوشی اور اعزاز کی بات ہے کہ آج کے اس عظیم اجتماع میں آپ حضرات کے ساتھ مجھے شرکت کا موقع مل رہا ہے، اور یہ عظیم جلسہ جامعہ عالمیہ جس کی بنیاد ہم سب کے بزرگ اور ہم سب کے مربی اور ہم سب کے مرشد حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ نے آج سے 88 سال پہلے رکھی، آج اس کا 88واں پروگرام ہو رہا ہے. یقیناً یہ ہمارے ان اکابر کے لیے، ہمارے اسلاف کے لیے یہ بہت بڑا عظیم سرمایہ ہے اور صدقہ جاریہ ہے. یہ مدارس دینیہ جیسے کہ حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا قول مشہور ہے کہ یہ جنت کے باغات ہیں، اور یقیناً یہ ان کے لیے بھی جنت کا ذریعہ اور جنت کا باغ ہے. مدارس دینیہ کا کردار الحمدللہ آج پوری دنیا کے سامنے ہے کہ 1757 کہ جب انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی کی صورت میں بر صغیر میں داخل ہوا، اور پھر پورے 100 سال کے بعد 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جو بر صغیر کی کیفیت تھی، اور اس وقت ہمارے اکابر نے اور ہمارے اسلاف نے دین کے تحفظ کے لیے اور قوم کے ایمانوں کے تحفظ کے لیے اور نسلوں کے ایمانوں کے تحفظ کے لیے جو بنیاد رکھی تھی، آج وقت نے ثابت کر دیا کہ ہمارے اکابر نے اس جو بنیاد رکھی تھی اس کار اور اس پروگرام نے 100% نتیجہ نہ صرف قوم کے سامنے رکھا، بر صغیر میں رکھا، بلکہ اس کے اثرات آج ہم پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ آج پوری دنیا میں چاہے وہ عرب ہے، چاہے وہ عجم ہے، چاہے وہ مشرق ہے، چاہے وہ مغرب ہے، لیکن دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں چلے جائیں، تو الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کا فیض ہمیں ہر جگہ پہ نظر آ رہا ہے، اور ہر جگہ پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دارالعلوم سے بالواسطہ اور بلا واسطہ جنہوں نے بھی فیض حاصل کیا ہے، آج الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ وہ پورے خطۂ ارض کے اوپر نہ صرف یہ کہ اس وقت باطل قوتوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، بلکہ آنے والی جو اس وقت باطل قوتوں کے پروگرامز ہیں ان کو بھی وہ خاک میں ملا رہے ہیں، جس کی واضح مثال ہمارے سامنے افغانستان کا جہاد ہے، وہاں پہ طالبان کی کامیابی، اور اس وقت موجودہ جو صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو بین الاقوامی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا کفر وہ اگر خوفزدہ ہے، تو آج مدرسے کے طالب علم، مدرسے کے مولوی، مدرسے کے ساتھ تعلق رکھنے والے عام مسلمان، عام دیندار سے خوفزدہ ہے، اس کو ٹائی پتلون اور پینٹ والے سے یا یونیورسٹی والے سے یا کالج والے سے کوئی خوف نہیں ہے. آج پوری دنیا کا کفر یہ سمجھ رہا ہے کہ اگر اس سے پہلے بھی نیو ورلڈ آرڈر میں بھی اگر دنیا میں کوئی رکاوٹ بنا تو وہ مدرسے کا بوریا نشین طالب علم ٹوپی پگڑی والا بنا، اور آج خصوصاً جو دنیا اس وقت پورے دنیا میں جو کرونا کی وبا پھیلائی گئی ہے اور جو کرونا کا فتنہ جو ہے پورے دنیا میں برپا کیا گیا ہے، اور اس کے پیچھے جو دنیا یہودیت کا ون ورلڈ آرڈر ہے، تو اس ون ورلڈ آرڈر کے لیے بھی اگر آج ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ دنیا کفر یہی سمجھ رہی ہے کہ یہ مدرسہ ہی ہے اور مدرسے سے تعلق رکھنے والا مولوی اور طالب علم ہی ہے کہ جو ہمارے ون ورلڈ آرڈر کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے.
اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ابھی ان موجودہ حالات میں ہمارے ملک کے اندر ہماری پارلیمان سے ایف اے ٹی ایف کے بہانے پر جو وقف املاک بل جو ہے وہ منظور کروایا گیا ہے, اور جس میں ایسی شکیں رکھی گئی ہیں کہ جس سے ڈائریکٹ جو ہے وہ مدارس اور مساجد اور علماء جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں. اس کے پیچھے مقاصد اور مقصد ہی یہی ہے کہ اس کو ابھی فی الحال انہوں نے یہ نام دیا جی کہ یہ صرف اسلام آباد ٹیریٹری تک ہے, لیکن وہ اس کو باقاعدہ دیگر صوبوں میں بھی پھیلایا جا رہا ہے, اور دیگر صوبوں کے اندر بھی اس وقت جیسے کہ حکومت کی طرف سے باقاعدہ ڈیٹا کے نام سے اور معلومات کے نام سے جو فارم بھیجے جا رہے ہیں اور جو جناب من انفارمیشن جمع کی جا رہی ہے, تو دنیا کفر یہ سمجھ رہی ہے کہ ہمارے جتنے بھی عزائم ہیں ان عزائم کے پیچھے اگر ان عزائم کو روکنے کے لیے اور ان عزائم کو ناکام کرنے کے لیے اس روئے زمین کے اوپر اگر کوئی افراد ہیں یا کوئی جماعت ہے یا کوئی لوگ ہیں تو وہ مدارس والے ہیں, وہ جمعیت علماء اسلام ہیں, اور جمعیت علماء اسلام کی قیادت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب مدظل العالی ہیں کہ الحمدللہ اس وقت قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت میں ان تمام سازشوں کے خلاف جمعیت اور قائد جمعیت جو ہے وہ میدان عمل میں ہے, اور جہاں آپ آج تشریف فرما ہیں تو یہ وہی ادارہ ہے, یہ وہی مرکز ہے, یہ وہی مقام ہے کہ جہاں حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ اور نہ صرف مشرقی پاکستان بلکہ مغربی پاکستان کے ہمارے وہ تمام اکابر و اسلاف یہ اس سرزمین پہ اسی مقام پہ جمع ہو کر جنہوں نے جمعیت علماء اسلام کو پروان چڑھایا, جنہوں نے جمعیت علماء اسلام کی پہچان کروائی. میں وقت چونکہ مختصر ہے, مجھے یاد پڑتا ہے کہ سن 70 اور اس کے بعد پھر سن 77 کی تحریک اور اس کے بعد پھر آگے تحریکات وہ ساری الحمدللہ اسی مرکز سے چلتی رہی, اسی مرکز میں علماء اور ہمارے اکابر کا اجتماع ہوتا, یہیں پہ مشورے ہوتے. تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت درخواستی کے جانشین حضرت مولانا فضل الرحمان درخواستی صاحب اور ان کے تمام برادران کو کہ جنہوں نے اپنے اکابر کے اپنے اسلاف کے اس مشن کو جاری و ساری رکھا ہوا ہے, اور الحمدللہ کہ وہ درخت کہ جو حضرت درخواستی رحمتہ اللہ علیہ نے یہاں مخزن العلوم کی صورت میں لگایا تھا, آج اس کا فیض نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے اندر آج الحمدللہ اس کا فیض ہے اور اس کے فیض جاری و ساری ہے, اور الحمدللہ کہ یہ درخت اب ثمراور بن چکا ہے اور یہ ایک تناور درخت بن چکا ہے, اور اس کا پھل اور اس کا فیض الحمدللہ جاری و ساری ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گلشن کو ہمیشہ کے لیے آباد رکھے اور دن دگنی اور رات چگنی ترقی نصیب فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس گلشن کو ہر قسم کے شرور سے اور ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ فرمائے. میں پھر آخر میں حضرت مولانا خلیل الرحمان درخواستی صاحب کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس عظیم پروگرام میں مجھے بھی شرکت کرنے کا یہ موقع دیا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و